السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین و سامعین، ہم آپ کے بارگاہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت آئی ہیں. یہ ایک ویڈیو ہے امریکی میرین رچرڈ میکینی کا ہے. انہوں نے مسجد کو بم سے اڑانا چاہا مگر یہ بعد میں مسلمان ہو گیا. اس کے مسلمان ہونے کی کیا وجہ رہی، کیا وجوہات رہے، ذرا ہم ملاحظہ کرتے ہیں. یہ ویڈیو دیکھتے ہیں، اس میں ایک جرنلسٹ ان سے سوال کا جواب کر رہے ہیں، آپ یہ ملاحظہ فرمائیں. تو آپ بم بنانے کی تیاری کر رہے تھے؟ نہیں، وہ بن چکا تھا. میں رمضان کا انتظار کر رہا تھا کیونکہ میں جانتا تھا کہ رمضان کے دوران جمعہ کی نماز میں ہر کوئی وہاں ہوتا ہے. یہی وہ وقت تھا جب میں دھماکہ کرنے والا تھا، تو میں انتظار کر رہا تھا، سب تیار تھا. مجھے اس منصوبے میں دراصل 2 سال لگے تھے، میں نے اس میں پورا وقت لیا. پھر جب میں وہاں گیا تو مجھے خوش آمدید کہا گیا، پیار کا اظہار کیا گیا. مجھے بنیادی طور پر یہ احساس دلایا گیا تھا کہ میں ان میں سے ایک ہوں، حالانکہ میں نہیں تھا. جانتے ہیں، انہوں نے مجھے ایک قرآن دیا اور کہا اسے گھر لے جاؤ، اسے پڑھو، اور جب تمہارے پاس سوالات ہوں تو واپس آؤ. اور میں نے اچھے اور برے دونوں کی تحقیق کی. میں غلط تھا، جلد ہی میں خود مسلمان ہو گیا. اس کے 2 سال بعد میں اسی عمارت کا صدر بن گیا جسے اس وقت میں تباہ کرنے جا رہا تھا.